अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। क्या इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबों के हवाले से शदीद दबाव में है? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर दबाव मुसलसल बढ़ रहा है? और पीपल्स पार्टी क्या मौजूदा सूरत हाल में किस तरीके से इस दबाव से निकल सकती है, या पीपल्स पार्टी के अंदर इस वक्त क्या सोचा जा रहा है? इस सारे मामले के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि इन दावों में कितनी हकीकत है कि अगर अगले 5-6 महीने में नए सूबे नहीं बनते तो क्या ये जो सिस्टम है ये लपेटा जाएगा और फिर क्या होगा। इस सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अच्छा लगे, पसंद आए, उसको सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें, शेयर भी करें और बेल आइकन जरूर दबा दें, टली जरूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। इस वक्त नए सूबों को लेके एक बड़ी बहस जो है वो चल रही है और इस हवाले से जो मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं वो अच्छी खासी दबाव में नज़र आती हैं। एक तरफ इस्टेब्लिशमेंट जो कि इस बात पर डटी हुई है कि नहीं, पाकिस्तान के तमाम जो मसाइल हैं इसका हल जो है वो नए सूबे हैं, छोटे यूनिट हैं, और दूसरी तरफ सियासी जमातें अभी तक आमादा नज़र नहीं आती हैं और एक खामोशी है। सिंध में पीपल्स पार्टी को जो प्रॉब्लम है, पंजाब में तो जाहिर है इतनी ज़्यादा आवाज़ें नहीं उठेंगी, लेकिन सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर नए सूबों की बात को एक्सेप्ट करती है, सिंध की तकसीम पे आमादा होती है, तो उसके ख़िलाफ़ वहाँ कौम परस्त एक बड़ी तहरीक जो है वो बर्पा कर सकते हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसके लिए सियासी मुश्किलात जो हैं वो बढ़ सकती हैं सिंध के अंदर। तो इस सारी सूरत हाल को पेश नज़र रखते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए ये बड़ा मुश्किल पीरियड है अगला अरसा, जिस दौरान नए सूबों की बहस तेज़ होगी, उसके हवाले से दबाव में इजाफा होगा। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त ये चाहती है कि पंजाब के तो 2-3 हिस्से हो जाएं, लेकिन सिंध के बारे में कोई बात ना करे कि सिंध तकसीम होगा। ख़ास तौर पर कराची और हैदराबाद की इंटीरियर सिंध से जो अलहदगी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस पर आमादा नहीं होगी। उसकी सियासी वजूहात भी हैं और उसकी मौशी वजूहात भी हैं। अगर आप सिंध से कराची को माइनस कर दें और बाकी जो इंटीरियर सिंध है, रूरल सिंध है, उससे अगर अलग कर दें तो बाकी तो मईशत ही बहुत छोटी है और उसका ज़्यादातर इन्हिसार जो है वो एग्रीकल्चर पे है। इंडस्ट्री तो ना होने के बराबर है। चावल की राइस मिलें हैं या कॉटन मिलें हैं, कोई और बड़ी इंडस्ट्री तो है नहीं। हाँ, ये ज़रूर है कि मीरपुर, माथेलो, ढेर की, घोट की इस तरफ जो है मिलें ज़रूर हैं जिसमें खाद की फैक्ट्रियाँ हैं 3-4 बड़ी, तो वो वहाँ पे ज़रूर है। और लेकिन बाकी जो और जनरल इंडस्ट्री है वो उतने बड़े पैमाने पे वहाँ पे मौजूद नहीं है और इसी वजह से कराची पोर्ट की बहुत बड़ी इनकम है, वहाँ से एक्साइज ड्यूटी भी आती है सिंध गवर्नमेंट को और भी 1-2 जो टैक्सेस हैं वो आते हैं। और इसके अलावा कराची जो है वो पाकिस्तान का कमर्शियल और इंडस्ट्रियल हब है और उसके वहाँ से टैक्सेस कलेक्ट होते हैं, बाकी चीज़ें आती हैं। तो अगर आप कराची को अलग कर दें और बाकी सिंध को एक सूबा बना दें और कराची और हैदराबाद को या सिर्फ कराची को ही अलग कर दें तो फिर बहुत बड़ा मसला है सियासी तौर पर भी, क्योंकि तकसीम का इल्ज़ाम लगेगा। ये इल्ज़ाम लगेगा कि पीपल्स पार्टी ने इतना बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया और फिर कौम परस्त जो है वो उठ खड़े होंगे और एक बड़ी तहरीक जो है सिंध के अंदर वो शुरू हो सकती है। पहले नहरों के इशू पे खड़ी हुई थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बाहर निकलना पड़ा, खुल के उसकी मुखालफत करनी पड़ी और अब अगर सूबों के इशू के ऊपर ये दबाव मुसलसल बढ़ता है और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो मजबूर करती है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए 2 ही ऑप्शन होंगे। एक ऑप्शन ये होगा कि वो हुकूमत से निकल जाए और मुकम्मल तौर पे अपोजिशन में चली जाए और ये कहे कि हम जो कि बिलावल चाहते हैं कि हम जो है वो इस बात को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, नए सूबे KP में बनाना है बनाएं, बलूचिस्तान में बनाना है बनाएं, पंजाब में बनाना है बनाएं, सिंध में सूबे बनाने की बात मत करें। वहाँ वो अनटचेबल है, वो कहते हैं ना मरसू सिंध ना डेसू। तो ये जो नारा है ये कौम परस्तों का भी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप भी वक्तन फ़वक्तन ये नारा जो है वो लगाती है।
اور جو ایک مائلڈ جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے سندھ کے حوالے سے، وہ قوم پرستی کا، سندھی قوم پرستی کا ایک مائلڈ ورژن ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے ایشوز پہ بہت جو ہے وہ اوپن اور بہت جو ہے وہ بلند آواز میں جو ہے وہ ہمیشہ موقف اختیار کرتی ہے. کم نہیں ہوتا ہے کہ وہ کمپرومائز کرے سندھ کے ایشوز کے اوپر، وہ کالا باغ ڈیم کا ایشو ہو، وہ نہروں کا ایشو ہو، وہ پانی کا ایشو ہو. تو وہاں پر جو ہے قوم پرستوں کو، اسی لیے الیکشنز کے اندر قوم پرست جو ہیں اور جو پیپلز پارٹی مخالف قوتیں ہیں وہ کمزور ہوئی ہیں پچھلے عرصے میں، وہ مضبوط نہیں ہوئی ہیں. اور پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک بڑا ہے، ان کا ووٹ بینک کم ہوا ہے. تو اس ساری سچویشن کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کو یا کمپرومائز کرنا پڑے گا، کمپرومائز کرے گی تو اس کی بہت بھاری سیاسی قیمت پاکستان پیپلز پارٹی کو چکانی پڑے گی. تو اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یہ آسان فیصلہ نہیں ہے نئے صوبوں کا. جنوبی پنجاب کے وہ مطالبہ کرتے آئے ہیں کہ پنجاب کو تقسیم کریں، چھوٹا کریں. وہ اگر وہاں پہ ڈیمانڈ آتی ہے ہزارہ صوبہ یا دوسرے صوبوں کی حصوں کی خیبر پختونخوا میں، تو اس کو پیپلز پارٹی کو مسئلہ نہیں ہوگا. وہاں پہ زیادہ مسئلہ ہے سندھ، جو کہ اس کے پاور بیس ہے، جہاں سے وہ اپنی پاور ڈرائیو کرتے ہیں، پولیٹیکل پاور ڈرائیو کرتے ہیں، جو کہ ان کی سب سے زیادہ بڑی پاپولر بیس ہے. تو اگر وہاں پر پیپلز پارٹی کو زد پہنچے گی، پیپلز پارٹی کو نقصان پہنچے گا، تو ظاہر ہے پاکستان پیپلز پارٹی یہ ایسا کچھ کرنے سے پہلے کئی دفعہ سوچے گی. تو اب دیکھنا ہے کہ کیا اسٹیبلشمنٹ اس بات کو محسوس کرتی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کو وہ لیوریج دیتی ہے، ٹائم دیتی ہے کہ نہیں جلد بازی میں اس طرح کا معاملہ جو ہے وہ نہ کیا جائے. 6 مہینے کی باتیں ہو رہی ہیں، کوئی کہہ رہا ہے کہ فیصلہ ہو چکا ہے، نہیں مانیں گے، اٹھا کے باہر پھینک دیں گے. کیا یہ موجودہ سسٹم کو اٹھا کے باہر پھینکتے ہیں تو جنہوں نے یہ سسٹم بنایا ہے کیا وہ لمبا عرصہ محفوظ رہ سکیں گے؟ کیا وہ طویل عرصے تک اسی طرح سے، اگر کوئی نیا سسٹم ایوالو ہوتا ہے اس سسٹم کو جڑیں پکڑنے میں، ایوالو ہونے میں ٹائم لگتا ہے، وہ دنوں میں ایوالو نہیں ہوتا. جو موجودہ سیاسی بندوبست ہے اس کو بھی پہنچ جمانے میں ٹائم لگا ہے. جتنا مضبوط یہ اب ہے یہ پہلے کبھی نہیں تھا. اور شیکی ہوتے ہیں جب آپ کچھ نیا تجربہ کرتے ہیں، تو شروع میں آپ شیکی ہوتے ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ کیا ہوگا. اور اگر عوامی تائید نہ ملے تو اس کے اور زیادہ کانسیکوینسز جو ہو سکتے ہیں. لیکن ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کیا اس کے اوپر موقف اختیار کرتی ہے، جمعیت علماء اسلام جو ہے وہ اس کے اوپر کیا موقف اختیار کرتی ہے. میرا نہیں خیال کہ جمعیت علماء اسلام نئے صوبے بنانے کی مخالفت کرے گی. تو اب دیکھنا یہ ہوگا. ہاں ANP ہو سکتا ہے کہ خیبر پختونخوا کو 2 یا 3 حصوں میں تقسیم کرنے کی مخالفت کرے. تحریک انصاف بھی نہیں کرے گی. سہیل افریدی صاحب کہہ چکے ہیں کہ جی ہم تو عمران خان صاحب تو نئے صوبوں کے حامی ہیں. تو اب یہ ایک بڑا ٹرکی مسئلہ بن گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، اور فیصلہ کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی مزید وقت چاہے گی، وہ چاہے گی کہ باقی سیاسی جماعتیں بھی اپنا موقف واضح کریں تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی کھل کے میدان میں آئے. اگر قوم پرست جماعتوں کی طرف سے دباؤ بڑھا تو پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کو مجبوراً پھر نئے صوبوں کے خلاف ایک واضح موقف، خاص طور پہ سندھ کی تقسیم کے حوالے سے ایک بہت واضح موقف جو ہے وہ اختیار کرنا پڑے گا. لیکن اس سے ایک مسئلہ ہے، جب آپ کہتے ہیں پنجاب کو تقسیم کر دو، بلوچستان کو کر دو، تو پھر آپ کے پاس کوئی ہائی مورل گراؤنڈ نہیں رہتا کہ آپ سندھ میں نئے صوبے بنانے کی مخالفت کریں. آپ کو ایک اصولی موقف اگر آپ کا ہے تو آپ کو اختیار کرنا پڑے گا کہ یا سب صوبوں میں نئے انتظامی یونٹ بنے یا کہیں نہ بنے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں پنجاب کو تقسیم کر دو، سندھ کو آپ ہاتھ نہیں لگاؤ، سندھ کی تقسیم کی بات کرو گے، ہم زبان نکال دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. تو یہ نہیں ہو سکتا اور اس کا پاکستان پیپلز پارٹی کو نقصان ہوگا. تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے. معاملات جو ہیں وہ کافی الجھے ہوئے ہیں. صدر زرداری صاحب چاہیں گے آخری وقت تک کہ معاملات کو آگے لے کے جائیں، مفاہمت کا راستہ جو انہوں نے اختیار کیا ہے اسی کے اوپر چلتے ہوئے کوئی نہ کوئی اس کا حل ڈھونڈ لیں. اور اگر پاکستان پیپلز پارٹی NFC وارڈ پہ مان جاتی ہے اور مرکز کا حصہ بڑھانے پہ تیار ہو جاتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ نئے صوبوں کا معاملہ کچھ عرصے کے لیے التوا میں چلا جائے. اور ایک جو بڑا مقصد ہے NFC کے تحت وفاق کو زیادہ رقم ملنے کا، زیادہ حصہ ملنے کا، اگر وہ معاملہ طے ہو جاتا ہے تو پھر ہو سکتا ہے کہ اس کے نتیجے میں نئے صوبوں کا معاملہ تھوڑے عرصے کے لیے اس کو لٹکا دیا جائے اور اس کے اوپر جو پیش رفت ہے وہ سامنے نہ آئے. اب یہ دیکھنا ہوگا، اگلے 3-4 ماہ اس حوالے سے بڑے اہم ہیں. اس دوران کچھ چیزیں واضح ہو جائیں گی، لیکن موجودہ سیٹ اپ مجھے کہیں جاتا ہوا فی الحال نظر نہیں آتا. اس کے اندر بڑے کریکس
پڑھتے ہوئے نظر نہیں آتے، اور یہ ابھی ایسے لگتا ہے کہ جو موجودہ سیاسی بندوبست ہے یہ ابھی مزید کچھ عرصہ اسی طرح سے جاری رہے گا۔ آگے کیا ہونے والا ہے آپ کو اگلے ولاگز میں اس کے حوالے سے بتائیں گے کہ کیوں پاکستان کے اندر 2.5 سال یا 3 سال جب پورے ہونے والے ہوتے ہیں کسی حکومت کے، تو اس کے بعد پھر یہ اس طرح کی خبریں، اس طرح کے معاملات کیوں بننا شروع ہوتے ہیں، اس کی وجوہات آپ کو اگلے کسی ولاگ میں پھر تفصیل سے بتائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔